یہ دنیا کس طرف کو جا رہی ہے؟ کیا واقعی قیامت آ رہی ہے؟ دعا کا وقت ہے یہ، دوا کا کام نہیں۔ دماغ یہ بات سمجھ رہا ہے لیکن پھر بھی دل کی سنی جا رہی ہے۔ وہ جو ہوتے تھے نا بادشاہ وقت کے، رسی تو ان کی بھی کھینچی جا رہی ہے۔ مبتلا سبھی ہیں آزمائش خدا میں، بس خوش وہی ہیں جنہیں جنت کی بشارت دی جا رہی ہے۔ ابھی بھی وقت ہے، اے انسان رک جا، سنبھل جا، ٹھہر جا، کیونکہ اب زمین سبھی کی کھودی جا رہی ہے۔ یہ دنیا کس طرف کو جا رہی ہے؟